یہاں پر انتہائی افسوس کے ساتھ یہ خبر آپ تک پہنچائیں کہ بحرین میں فوجی اہلکار نے خاتون صحافی ایمان صالحی کو قتل کر دیا ہے. برطانوی میڈیا کے مطابق خاتون صحافی کو اس کے 6 سالہ بچے کے سامنے گولی ماری گئی. بحرین میں فوجی اہلکار نے خاتون صحافی ایمان صالحہ کو قتل کر دیا اور اس خاتون کو گولی اس کے بچے کے سامنے ماری گئی. ایک افسوسناک خبر, خاتون صحافی کو اس کے 6 سالہ بچے کے سامنے گولی ماری گئی ہے, برطانوی میڈیا کا یہ دعویٰ ہے. برطانوی میڈیا کے مطابق یہ رپورٹ منظر عام پر آ رہی. انتہائی دلخراش واقعہ پیش آیا بحرین میں, جہاں پر فوجی اہلکار نے خاتون صحافی ایمان صالحہ کو قتل کر دیا ہے. I'm gonna go get some more.